اسلامی علامات پر ہے. اس ٹورنامنٹ میں 16 ٹیموں نے شرکت کی اور میرے ساتھ جو ہے اس ٹورنامنٹ کو آرگنائز کرایا حیدرآباد کے فرسٹ کلاس کرکٹر جنہوں نے ایک گروپ بنایا اولڈ از گولڈ ایکسیلنس. انہوں نے مجھے آ کے دعوت دی کہ ہم یہ ٹورنامنٹ کرانے جا رہے ہیں, آپ ہمارے ساتھ جو ہے اس میں تعاون کریں. اور زبیر بھائی کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے گراؤنڈ کے حوالے سے مجھے جو ہے کبھی بھی کرکٹ کرانے کے لیے کبھی بھی جو ہے منع نہیں کرا اور کھلے دل سے کہا کہ آپ اچھی کرکٹ کرائیں, پازیٹیو کرکٹ. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب کرکٹ اچھی کرکٹ ہوتی ہے تو دیکھنے بھی لوگ آتے ہیں. اور میری کوشش رہتی ہے کہ ہر سال میں کوئی ایک اچھا ٹورنامنٹ ہم ایونٹ دیں جس میں ایچ سی سی بھرپور جو ہے وہ تعاون کرتی ہے تمام دوستوں کا. اور میں شکر گزار ہوں میڈیا کا جس نے فل کوریج دی میرے ایک کہنے پہ لبیک کا. اور انشاءاللہ اگر ہمیں اسی طرح پذیرائی ملتی رہی حیدرآباد کے مخیر حضرات ہمارے ساتھ چلیں گے تو ہم اچھی کرکٹ جو ہے حیدرآباد میں اور اس سے اچھی کرکٹ کرائیں گے. دیکھیں کمیونٹیز ہیں, کرکٹ ملے, یہ تمام فرسٹ کلاس کرکٹر ہیں. یہ جب چاہتے ہیں کہ حیدرآباد میں کرکٹ ملے تو میں بھی جو ہے وہ کرکٹر رہ چکا ہوں, میں نے بھی 20 سال کرکٹ کھیلی ہے. یہ میرے بڑے بھائی تھے مبارک علی میو اور یہ ڈی پی تھے, ان کا ایک نام تھا کرکٹ میں. تو میں جو ہے سمجھ لیں فیملی لور ہوں نا کرکٹ, تو میرا بھی ایک شوق ہے کہ کوئی ٹورنامنٹ ہوتا ہے تو میں بھی اوبلائز کرتا ہوں لڑکوں کو اور آرگنائز کرتے ہیں تو میں ان کے ساتھ لبیک کہتا ہوں. کیونکہ آج کل سپورٹ جب تک نہیں ہو کسی کی تو کوئی بھی جو ہے آرگنائز کر نہیں سکتا ٹورنامنٹ. تو اللہ نے مجھے اگر حیثیت دی ہے کہ میرے پاس جو ہے وہ کوئی اسٹیٹس ہے جس سے لوگ جو ہے وہ قریب آ جاتے ہیں, لوگ میری سنتے ہیں, اللہ کا بہت میں ممنون ہوں کہ اس نے مجھے بڑی عزت دی ہے اس طرح کے میچز کرانے کے لیے. اور میں تقریباً کوئی ہر سال ٹورنامنٹ کراتا ہوں, میں نے شہدائے حق پرست کرایا, افتخار میموریل کرایا, مبارک علی میو فرسٹ سیکنڈ, ہم ہر سال ایک ٹورنامنٹ دیتے ضرور ہیں اور اسی پیمانے کا ٹورنامنٹ کراتے ہیں. اچھا یہ نہیں ہے کہ کوئی چھوٹا ہلکا پھلکا, میں اچھی کوشش ہوتی ہے کہ اچھا ٹورنامنٹ ہو. آپ یہ دیکھ رہے ہیں لائٹیں ہو گئیں, کٹس ہو گئیں, یہ آج کل بہت ایکسپینس ہوتے ہیں. اور الحمدللہ ہم نے جو ہے کسی سے کوئی مدد نہیں مانگی, آپس میں خود ڈونیشن کر کے اس ٹورنامنٹ کو آرگنائز کیا ہے.